बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आसिफ इनायत अपने यूट्यूब चैनल से। आज अपना कॉलम अनार की दरवाज़ा तोड़ चुकी वतन अज़ीज़ दुनिया की गालिबन 7वीं डिक्लेयर्ड एटमी क़ुव्वत है, कुदरती वसाइल से माला माल और 4 मुफीद तरीन मौसमों, पानी, समंदर, दरियाओं की इंतहाई ज़रख़ेज़ धरती है। हुक्मरान तबकों जिनमें आमर, जमहूरी, ब्यूरोक्रेसी और अदलिया ने अपने अपने हिस्से और जुस्से से ज़्यादा बर्बादी की कामयाब कोशिशें की। महज आइन और कानून से मावरा इख्तियारात के हसूल और अक्सर औक़ात आइनी तरीक़ा से हसूल की ज़हमत भी गवारा नहीं की, बाकायदा इक़दामात ही कर दिए। 2007 में मैंने एक कॉलम लिखा था, इनकलाब की दस्तक, जिसमें लिखा था कि मैंने पेशा वकालत से अपने कैरियर का आगाज़ किया और मेरा रुझान तब फ़ौजदारी मुक़दमात की तरफ था। 1985 में हुकूमती लीग बनी जुनेजो साहब भी दरियाफ़्त हुए। इस दौर में असलहा रखने के लाइसेंस का कारोबार आम था। कलाशनिकोव, लंबी कमीज़, मुजरमाना दाढ़ी भी रवाज पकड़ गई। पिजारो कल्चर और मुनाफ़क़त के साथ साथ एक ऐसा माहौल दिया गया कि बहुत से लोग दुश्मनी की आग में झोंक दिए गए। आए दिन कलाशनिकोवों से लोग कत्ल होते रहे। 5-7 लोगों का इकट्ठे कत्ल होना आम था और फ़िरका वारियत में खून बहना अलग रवाज बन चुका था। तब की बोई हुई फसलें अभी काटी ना गई थीं कि परवेज़ मुशर्रफ ने इनकी मज़ीद आबियारी की और दहशत गर्दी की नई फैक्ट्रियाँ लगा दीं। इस दौरान वाक़यात नज़रों से गुज़रे, FIR पढ़ी, मुतअद्दिद मुक़दमात में बतौर वकील पेश हुआ, मक़तूलीन के लवाहिकीन से कत्ल के मुहर्रकात और मुकम्मल हक़ाइक़ सुनने के बाद मुझे ज़ाती तौर पर सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दे वो मंज़र लगता जब लवाहिकीन जाए वक़ूआ पर या मक़तूलीन की लाशों पर आते और आकर अगर कोई ज़ख्मी होता तो इसको हस्पताल ले जाते। बिल्कुल अचानक खबर पर यूँ अपने अजीज़ों के ज़ख्मी बदन और लाशें उठाना गैर मामूली हिम्मत का काम है। न जाने इन लवाहिकीन की ममासलत मुझे पाकिस्तान से क्यों लगती है और न जाने ये लवाहिकीन आज इस वक्त क्यों याद आते हैं जब मैं किसी दफ्तर, किसी महफ़िल, किसी मस्जिद, किसी पार्क, किसी दुकान, कहीं शादी, मर्ग, गरज ये कि जहाँ कहीं भी जाता हूँ तो लोगों को पाकिस्तान के मौजूदा बहरानों से निकालने की तदबीरों से लैस पाता हूँ। इस मुल्क के बेकसूर मजबूर लवाहिकीन सोच रहे हैं, बोल रहे हैं, कोई जराइम कंट्रोल करने के तरीके बता रहा है, कोई कानून की हुक्मरानी की तदबीरें ला रहा है, कोई मैशियत की बहाली के लिए राहें निकाल रहा है, कोई दहशत गर्दी की वजह और इलाज बता रहा है, कोई बेरारवी, कानून शिकनी और जिस्म फरोशी के तदारुक पर ज़ोर दे रहा है, कोई इस्लामी निज़ाम मैशियत में निजात बता रहा है। गरज ये कि बेचारे ज़िल्लतों के मारे लोग खुद कलामी, चिड़चिड़ेपन, अनजाने खौफ में मुब्तला होकर ज़हनी मरीज़ बन गए हैं। इनका हुकूमती मामलात में ज़र्रा बराबर भी हिस्सा नहीं। ये सिर्फ़ पाकिस्तान के लवाहिकीन हैं। इधर जो लोग पुरसाने हाल नज़र आने चाहिए वो नई चाल और नई बसात की फ़िक्र में हैं। सितम ज़रीफ़ी ये है कि वारदात के ज़िम्मेदार अपने अपने वक्त में डॉलरों में अरबपति हुए और मशीर और वज़ीर ठहरे। न जाने क्यों मुझे पाकिस्तान के हुक्मरान तबकों की मुमासलत हमलावरों से लगती है जो कत्ल करके फ़रार हो गए और हकीकी लवाहिकीन अवाम आज तड़पता हुआ लाशा उठाने, शदीद ज़ख्मी को बचाने की तदबीर में मुब्तला हैं। ये जो बेख्तियार और अज़ियत के मारे लोग हैं, लुटेरे से उम्मीद रखने वाले, हर गासिब को मसीहा समझने वाले लाचार पाकिस्तान के लवाहिकीन हैं। इनको अपने और अपने मुल्क के कातलों को पहचानना होगा। नाजरीन, आज मैं पिछले
یہ جو ناظرین 2007 کے اس کالم کے بعد آج کی صورتحال بھی وہی ہے، لہذا آگے چلتا ہے کالم جو آج لکھا: مگر بہروپیے روپ بدل بدل کر آتے ہیں، آج نعمتوں سے بازار اٹے پڑے ہیں، مگر لوگوں میں قوت خرید نہیں۔ حکومت عوام کے مسائل حل کرتی ہے، لیکن ہم اپنا اقتدار اعلیٰ ہی دھیرے دھیرے قسطوں میں گروی ہی نہیں فروخت کر چکے ہیں۔ صرف ایک حکمران آیا تھا جن کے دور میں اقتدار اعلیٰ آزاد تھا، جو ذمہ داری لیتے تھے، جنہوں نے 5 سال سے کچھ زائد عرصہ میں وطن عزیز اور قوم کو عزت دار اقوام میں لا کھڑا کیا، مگر ان کو سولی چڑھا دیا گیا۔ وہ خود کہتے ہیں، میرا خیال تھا مجھے قتل کیا جائے گا، گولی ماری جائے گی، مگر بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ امریکہ کی نگرانی میں اور اس وقت کی ملکی اسٹیبلشمنٹ ضیاء کی نگرانی میں نے یہ کام اداروں کے ذریعے کروایا، جس میں تمام ادارے شامل تھے۔ البتہ کالک آگے بڑھ کر عدلیہ نے اپنے چہرے پر ملی، جو تاریخ کا حصہ ہے۔ شاید ہماری عدلیہ کے مقدر میں انصاف ہے ہی نہیں، وہ اس لیے کہ انتظامیہ اور مقننہ کے اختیارات بلکہ صحافتی اور سیاسی اختیارات بھی اپنے اندر سمیٹنا چاہتی ہے۔ آج حالت یہ ہے کہ عام شخص، بلکہ کل میرے پاس ایک شخص آیا جو پرائیویٹ ڈرائیور ہے اور کہنے لگا کہ سر، میں نے تاریخ میں کسی جج کو اتنی جانبداری کرتے ہوئے نہیں دیکھا جتنی موجودہ دور میں دیکھی ہے۔ عمران نیازی پروجیکٹ سیاستدانوں کی دشمنی اور اپنی حکومت کے لیے جن لوگوں نے لانچ کیا، شاید ان کا خیال ہو کہ یہ مسائل کو حل کر دے گا، یہ ملک مزید آگے لے جائے گا، مگر وہ خود مسئلہ بن گیا، اور مسئلہ بھی اس کا جھوٹ، نااہلی اور کرپشن ہے۔ اس کے کسی حامی سے کوئی صفت پوچھو، نظریہ پوچھو تو نواز شریف کو گالیاں دینا شروع کر دیں گے، زرداری کو مغلظات بولیں گے، موصوف کی کوئی خوبی، نظریہ یا کارنامہ نہ بتا سکیں گے۔ ملک کے جو حالات ہیں، پیٹرول، بجلی اور حکمرانوں کی بے بسی جس مقام پر ہے، اگر عوام کے مسائل حل نہ کیے، احساس نہ کیا، دکھوں کا مداوا نہ بنے، زیادتیوں کا ازالہ نہ کیا، محرومیوں کا ازالہ نہ کیا، تو 2007 میں تو لکھا تھا انقلاب کی دستک، تب عوامی لیڈرشپ موجود تھی اور مشرف بوجھ بن چکے تھے۔ آج لیڈرشپ نہیں ہے اور مسائل وطن عزیز کے وجود سے بڑے ہو چکے ہیں۔ جب مسائل ہوں اور لیڈرشپ ہو تو انقلاب آتا ہے، اگر لیڈرشپ نہ ہو تو انارکی آتی ہے۔ انارکی دستک نہیں، اب دروازہ توڑ چکی ہے۔ سپریم کورٹ کے حالیہ فیصلے، جس کی بنیاد پنجاب میں انتخابات میں کے پی کے میں بھی اسمبلی ساتھ ہی تحلیل ہوئی تھی، لگتا ہے 1973 کا آئین پاکستان نہیں، پنجاب کا آئین بن کر رہ گیا ہے۔ جب ملک کے اندر اندھی تقلید رکھنے والے ایک لیڈر اور اس کی جماعت بیرون ملک اور اندرون ملک پاکستان کو دیوالیہ، ایک دن نہیں ایک لمحے میں تباہ کرنے کے متمنی ہوں، تو پھر کیا ہو سکتا ہے؟ وہ دن میں مسائل حل کرنے والا ملک کو مسائلستان بنا گیا اور خود مسئلہ بن گیا۔ نواز شریف کی پارٹی پنجاب میں مقبول ترین جماعت ہے، مگر اس جماعت کی مقامی قیادتوں کا لوگ چہرہ نہیں دیکھنا پسند کرتے۔ گوجرانوالہ میں لوگ کہتے ہیں اللہ موت دے دے، مگر کسی سیاسی جماعت کے مقامی لیڈر سے واسطہ نہ پڑے۔ عمران خان کے پاس تو مانگے تانگے کے لوگ تھے، یا پھر دلیل سے آری جنونی۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ جو کیا گیا، اب وہ سینٹرل پنجاب میں نہ ہونے کے برابر ہے۔ پہلے نواز شریف کے مخالف ووٹ عمران کو ملے، مکافات عمل میں ووٹ بینک پیپلز پارٹی کا ہوا تو مقابلہ بن جائے گا۔ لیکن یہ باتیں تب کی ہیں
یہ سوچ تب کی ہے جب کوئی بنیادی ضرورتیں پوری ہونے کے بعد ان کے متعلق کچھ سوچے گا، ورنہ ان لوگوں کے دکھوں کے سامنے سیاستدانوں، حکمران طبقوں کی کوئی وقت نہیں۔ خرابی کی طرف تیزی سے گامزن ہیں۔ ڈکیتی، چوری عام ہے اور بین الاقوامی عالمی قوتیں ڈکیتی چوری عام ہے۔ بین الاقوامی ملک یعنی عالمی قوتیں جو وطن عزیز کی دشمن ہیں وہ پوری طرح سرگرم ہیں۔ عوام کو خود پتہ نہیں چلے گا کہ وہ استعمال ہو گئے، لہٰذا انارکی کی دستک ہی نہیں دروازہ توڑ چکی ہے۔